السلام علیکم ناظرین، آج یعقوب صاحب ہوں گے ہمارے ساتھ اٹلی سے۔ تھوڑا سا میں نے کہا پروگرام کو چینج کیا جائے، یعقوب صاحب کے بارے میں پوچھیں گے کہ زندگی کس طرح گزر رہی ہے اور یہ کیا کرتے ہیں سارا دن۔ السلام علیکم یعقوب صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ یعقوب صاحب یہ بتائیے، جو ہمارے دیکھنے والے ہیں کہ جوانی میں تو چلو یورپ بڑا زبردست رہتا ہے، بڑھاپے میں تو بندہ پھر گھر میں بیٹھا رہتا ہے، کیا فرق پڑتا ہے زندگی میں؟ کوئی آپ نے کیا محسوس کیا؟ جی جیسا بندے ہے سوچ، اپنی اپنی سوچ ہے نا۔ کوئی بندے نے آتے میں آگے بھی مدد کیتا سی، پر انہوں نے کوئی پتہ نہیں دنیا دے کی ہو رہا ہے، یا اسی دنیا دے کیوں آئے ہیں، یا انسان دے کیڑے کیڑے کام نے۔ انہوں نے کہ یورپ جا گیا کاز لب گئے نا، مڑے کام لگے نا، آپ کام لگے، سب کچھ کمپلیٹ ہے۔ انہوں نے نہ کوئی آخرت کا پتا جی، نہ کوئی قبر کا پتا جی، نہ کوئی پاکی پلتی کا پتا جی۔ کئی میرے بونگے دوست پاکستان آتے ہیں، یقین کرو دل میں نکل ہے تو دیا دل ہے بھائی، تینوں سینٹ نہ کریے میری کوٹھی تک میں بنا کے آیا، سمجھا کہ نہیں آ گئی۔ وہ ظالم کوٹھا چاہیے، کوٹھی کی کرنی چاہیے، اتنے ہی رہ گئی ہے۔ وہ نمرود آشر تک، وہ شداد کا تک، وہ فرعون کا تک، وہ جڑے ملکوں کی حکومت کر کے ساتھ ساتھ پشتا ہے، جو نام و نشان نہیں۔ دعا کرو قبر منور ہوئے، جس نے مری ہے تو جس نے فرشتے ہم ساگ دب لین اتنے، جس نے باہر نکلنا سجیو کر کے قبر کھلی ہو جائے، ٹھنڈی آواز یہ نہ وہ آ جان، جا نہ سن کے بھی یقین کرو حدیث پاک پڑھتا ہے خوف خام کا کمنی لگ جاتی ہے۔ کچھ نے ایتھے وہ آرام دی کمائی کرتے ہیں، ہر حرکت کرتے ہیں، ہر گندی تو گندی حرکت کرتے ہیں، تھی استعمال کرنی پوے، بیوی استعمال کرنی پوے، اس طرح جی گلا کے کرتے ضمیر نہیں منتا۔ وہ آتے ہیں پیسے لب جان سانوں، پہنے تھی پہن دی کمائی کھان، بیک نال فراڈ کرنا، ہر تھان دے فراڈ کرنا، لوکا لا کھان، بندیاں ساتھی یار دوست لا کھان، میں دس نہیں سکتا پیسہ لب جائے۔ پاکستان جانے کاچن دے سوٹ پائے گدی دے پائے گیا چار لڑے زندگی دے سارا پتہ نہیں آیا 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 نہ آیا تے نہ آیا۔ جیلا تے مومن جی، میں تو نے سوال دے ان شاید کر جواب دیا، جیلا تے مومن نے انہوں نے یہ تھے بھی کوئی فکر نہیں، تے پاکستان جی کوئی فکر نہیں، تے جیلا نے بندے ظالم وہ پہ اتنے رہن کروڑا نہیں کھجن دے پہ اتنے تھی تک لو جی۔ میں تمہیں کہڑی کوئی دفالت کی، جی نواز شریف کے بوہے کھڑو کے انگلینڈ چ بندے آتے ہیں، ایکو پیر جتی کا تے نواز شریف کتی کا۔ اس زندگی تے لانت پائی زندگی نال خودکشی بندہ کر لے، روٹی سکی تندور تے بہ کے چنیا دی دال لے کے روٹی کھا لے، اللہ پاک دی قسم اس بندے میں عظیم سمجھتا جی، جہے انترے بندے کی اصل زندگی ہے۔ نواز شریف اپنی پوری فیملی کی نہ لیا ٹائم لایا ہوں، زرداری دی تے فرلنڈو دی، اس زندگی نال جا کتا راکھی کر لیں باہر دہلی چ دو نال شامل ہو گئی، وہ پھر سائیکل نے نا ٹھیک ہے آسما منافع دسو نا، یہ سائیکل کا سودا ہے۔ ملک کی قوم چ غیرت سونگ گئی ہے، 5 کروڑ عوام قوم کی غیرت سونگ گئی ہے، ایک بندہ سائیکل کا سودا ہے، جہاز نے پیوا سمجھیے، کدے انگلینڈ لائی جاتا ہے، کدے امریکہ لائی جاتا ہے، کدے دبئی لائی جاتا ہے، کدے بحرین لائی جاتا ہے، کدے سعودیہ لائی جاتا ہے۔ اس ملک کا کوئی مالی واسطہ ہے کوئی؟ یہ کی حق اثر ہے؟ یہ کتا پرسی ہوئے ہیں پرانے لوہے کا منگلا ڈیم، یہ کنہیں اختیار دیتا ہے؟ جیڑی گل میں 24 گھنٹے ٹی وی سے سننا تک نہ خبر جا، کوئی انہوں سید بنا ہے، کوئی انہوں جناب علی کے انہوں سید چھڑ کے انہوں کیا حضرت، کوئی جی کوئی آخر بنا، وہ انسان کا بچہ ہی نہیں، وہ ایک جانور ہے، درندہ ہے، منافق ہے، گدار ہے، عالم ہے، کی موت کتے کی موت نے مرنا ہے، کوئی تو کی آقا سلا ملک کی سیاست میں کوئی کتا پرستی ہوئے ہے، یا دے ملک کے کم کرو وچو انہیں جنرل دیو انہیں دے حوالے کرو ملک میں تو آتا ہے نہیں تا گئی انہیں دے حوالے ہے جنہاں ملک ہے یعقوب صاحب اگے ہی انہاں دے حوالے ہے، پھر کیوں پریشانی بنی دی ہے؟ میں عرض کرنا پہ جوید صاحب منو یہ نہیں سمجھ آمدی جیڑے ترائے کیس نے میرا فائنل فیصلہ ہے، یا منو اگے گولی مار دیو اللہ دی قسم میں تانوں ہتھیاراں نال اپنی جان پیش کرنا۔ جیڑا جج یا جیڑا بندہ پرائیویٹ جیڑا سیاستدان جیڑا کہندا کہ تین کیساں دا جیڑا عمران خان دے خلاف ترائے کیس ہوئے نے، وہ اپنے باپ دا نہیں کسے گوانڈی دی اولاد ہے، اے ترائے کیس جیڑا جج سندا پیا وہ بھی اپنے باپ دا نہیں کسے گوانڈی دی اولاد ہے، یہ ترائے کیس نہیں۔ جیڑے صاحب میری گل سن لو، سب تو پہلا پاکستانی عوام ہے، اگر عوام ہے عوام ادارہ ہے، کوئی ادارہ نہیں، عوام تو بچا کوئی ادارہ نہیں،
پہلا عوام ہے. اگر عوام پاکستان دی ہے تو ایک ملک بنایا اپنی آزادیاں دے کے قربانیاں دے کے پاکستان. اگر پاکستان ملک بنیا تو پھر ملک میں ایک نوکر کتے رکھے رہے ادارے, پولیس کتی ہے, جج کتے نے, جنرل کتے نے, ملازم نے, یہ رکھے گئے تو ہاں تھے کہ ملک کی حفاظت کر انصاف کر. جی انہوں نے کتیاں نے ملک کی عوام نے پڑھنی کروڑ پی جانا ہے, لکھاں تو ہاں وہ لینے نے, گڈیاں فری نے, پینشن لگی ہے, ٹیلی فون فری نے, موٹر میں فری نے, تے کردے کے نے پے جے لو نے قاضی نے قاضی نہ کھو ایک قصاب ایک قصاب غدار اعظم جی قبر چ بھی کیڑے پینے جی ستا پشتوں چ بھی کیڑے پینے نے. یہ تو کوئی شورا شکرا بیٹھے ہے گلا کنج کرتا ہے شرم آمدی گل کر کے سن دیا. اور ظالما جی تے پہنچے اس ویلے جتنے جج نے ہمیں ہائی کورٹ دے ہمیں سپریم کورٹ دے انہوں نے ایک موقع ملیا جنت خریدن کا عزت خریدن کا. جویر صاحب یہ انسان دے بچے ہوں دے لالی ہوں دے فیصلے صحیح کر دے اے جنت بھی خرید دے عزت بھی خرید دے انہیں جنم بھی خریدی ہے اور لانت انہوں نے لے رہن دیو تو کوئی انہوں نے عوام کر دی کی ہے. یہ جج بیٹھے نا اتنے ہاں چند بندے بھی جائے نا چار پانچ سپریم کورٹ دے ستر بیٹھا ترے کر چوکھے بھی نہیں چار بھی نہیں ہے ترے سپریم کورٹ دے کو ترے چار ہائی کورٹ بھی جے باقی جنے نے انہوں نے کسی ویڈیو بنی ہے. اور جڑا قذاب ہے انہیں کروڑوں روپیہ لے کے جتنے یہ نہ کھکر کے لا دینا انہوں نے اپنی دولت باہر رکھی ہے من سن کے کری نام جی لوگوں کا کر ختم ہو گئے اور انہوں کی دولت نہیں انہوں نے کڑیاں انہیں کمائی نہیں کی جی انہیں کمائی کڑیاں کی چڈے کی کمائی ہے سوٹا پر لگ گئی ہے. یہ ملک پاکستان کا خون چوسے ہے جہاں خون چوس کے کم ہی مجرم ہے پہلے وہ زرداری ہے پہلے وہ ایم کیو ایم پہلے وہ نواز شریف فیملی ہے انہیں ملک لٹے خون چوسیا پوری قوم نے دلیل کیا خدا انہوں نے دلیل کرے جہاں انہیں گھر بنایا نا باہر انگلینڈ دوجے ملک چ وہ گھر نہیں انہوں نے گھر نہیں آخر آخو جہاں انہیں سارے ملک کا خون چوسے ہے وہ انہیں جنم کھے بنائے نے جنم کہ چینی کا بھی ہے جنم کا یہ جنم نہ بنایا نے جنمی گھر بنایا نے اپنے گھر نہیں آنے یہ جنم کرے یہ چینی کے بھی نے یہ باجوے کے بھی نے یہ مشرفے بھی بنائے یہ دوجا میرا بھلا جہاں ہے میں وہ بڑی عزت کر دیا رائی شریف وہ پولا پولا چلتے چلتے انہیں سر سے کیا جہاں کام انہیں کیا ہس میں منافق نے غدار کسی یہ مسلمان نہیں ہے وہ تو کسی بھی نہیں کیا باقی جہاں روپیے لٹتے رہے لوگوں کا زیادتی کرتے رہے پارٹیاں توڑتے رہے لیکن جہاں انہوں نے لوگوں دیا دھیا پیروں کی تزلیل کی ہے بے گنا بندے دس دس گیارہ ہزار بندہ رہے ڈکے چھ سات مہینے ہو گئے لوگ کم گئے. اچھا ایک خبر چل رہی سی کل نیب دے جڑے افسر نے وہ بھی گینگ ریپ چ شامل نے کوئی انہوں نے قابو عورت آ جائے تو وہ گینگ ریپ کرتے ہیں. جویر صاحب میں تو الفن کہنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بارہ ہزار بندہ جے جس دہاڑے یہ جنرل ساڈا سے پڑ لے نا جس نے انہیں پکڑا یہ قابو جیم دے آ جائے لسن بہت لسن عوام کا کام ہے دو ہی سوتا ہے جی جویر صاحب فائنل جے میں ایک انپڑھ جہاں بندہ جے میرے دل کی آواز جے دونوں بندیاں نے لیا جی انقلاب ملک میں یا عوام نے جمع صوبے کی نے جہے گھر بہ کے ٹی وی تک خوش ہوتے ہیں انہوں جنت نہیں اپنی جنرل راج نہیں پی جنت قربانی منگتی ہے اللہ کی راج فرماندی ہے قرآن پاک میں بس جی تھی مرضی ہو تو جنت لگتی ہے شہید ہوتی ہے سیدھے اکھا لوٹو جنت بھی جہے کافر مرد نے سیدھے دوزخ تو پھر قربانی دینی پی میں تو زمانہ یہ نہیں بس ایویں ہی آخو کرو کچھ نہ شہید نہ ہو جان قربان نہ کرو تو جنت لب جائے جی ایڈی سوکھی جنت ہوتی نواز شاہ رسول کی لوڑ ہے جان دین کی جا عوام نے قربانی دینی ہے دو تر ہزار بندہ ٹوٹل چلو بہت شکریہ. پولیس بھی جڑے جج نے جڑے بیوروکریٹ نے انہیں جویر صاحب جتنے بندے نے ایم این ایم پی ایم کیو ایم دے پیپل پارٹی دے نو لیگ دے جڑا او کے بلی خان پارٹی جڑی ہے جڑی فرنڈو جڑا منڈے باغ ہے وہ جڑی پارٹی انہوں نے انت چکی ہے انہوں نے خدا میں انہوں کی ملک لٹے انہوں کی ملک لٹے انہوں سب نے پراپرٹیاں باہر وہ بابر گوری ایم پی ایم کا بھانڈے مانجتے ہیں اربا روپیے کا کلر دس گئے کوئی حساب کتاب نہیں ہوئے کوئی ستوجا اٹھوجا سال پاکستان بنیا 75 سال ہوئے نا جنہ چاہ یوب رہا ہے نا وہ چند پانچ جنرل نے کھدا باقی انہوں نے نہیں کسی کو کھا دیتا انہیں یہ دیر اگلی نہیں مچی ہوں تک نا جنگان حکومت بیٹھی ہیں وہ اپنا حساب کدلے جسا 24 گھنٹے جس دیں گے
ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਇਤਨਾ ਕੀ ਜ਼ਨਾ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਇੱਕ ਰਾਹ ਹਸਨ ਹੈ ਉਹ ਜਾਨ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਜੋ ਕਿ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰੀ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ بہت ہو گیا جی پھر کریں گے تھا اج میں جنرل سپاہی تو لگ کے میجر صاحب تک سو چلو یہ تا ملک جی جی جو کہ حالت پاکستان پی ہوں اگر یہ حالت رہی یہ ملک بھی ٹھیک رہنا میرا ایمان ہے ملک بھی ختم نہیں ہونا ਇਹ ਕੌਮ ਵੀ ਖਤਮ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਭੁਗਤਣਾ ਜਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਸੋਚੋ ਜੋ ਇਸ ਆਸ ਨੇ ਮੁਨਾਫਕ ਨੇ ਇਹਦੇ ਟੋਲੇ ਨੇ ਜਲਾ ਨੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨਾਲ ਕਸ ਲਿਆ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਜਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਕਲਮਾ ਨਬੀਆ ਪੜਿਆ ਮੁਮਿਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤੀ ਘਰ ਬੈਠਿਆ ਟਰੇਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਹੁੰਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚਾਰ ਕੰਮ ਹੋਣੇ ਆ ਜਾਂ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਸ਼ਾਹ ਵਾਂਗੂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਹੁਲੇ ਵੀ ਜਾਣੇ ਆ ਦੂਜੀ ਸਟੇਜ ਮੇਰੀ ਇਹ ਆਈ چلو بہت مجھے ہنسی اس لیے آ رہی تھی کہ میں نے اپنا یعقوب صاحب سے کہا کہ آج سیاست میں نہیں پروگرام کریں گے آج پروگرام کریں گے اٹلی کے حالات وہ یعقوب صاحب بعد میں اور پہلے میں نے کہا کسی کو گالی بھی نہیں نکال لی لیکن یہ پروگرام جو ابھی کیا گیا اصل میں تکلیف ہے جو محب وطن پاکستانی ہیں ان کو یہ تکلیف ہے وہ جذباتی ہو جاتے ہیں وہ اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں کر پاتے جب وہ دوسرے ملکوں کے حالات دیکھتے ہیں کتنے اچھے ہیں اور ہمارے ملک کی کیا حالت تو پھر بیچارے نہ چاہتے ہوئے بھی یہ سب کچھ کہہ دیتے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لے جڑے رہے ہمارے ساتھ